نو لگ رہا ہے یہاں پہ بہڑ کا درخت ہے قدیم, یہ پارٹیشن سے پہلے تھا, یہ مولا والا گلا سے ہم نے بہت اس کا کام لے لیا ہے. اب یہ لال گڑھ روڈ ہے, یہ سر یہ چوک لالے کو نہیں جاتی, یہ دولت پور کو دولت پور ہے, یہ پرانا ہے دولت پور پرسا موڑ. اچھا پرسا موڑ, پرسا موڑ اور گونگا ماچی, گونگا ماچی روڈ اچھی خاصی بیٹھا اور ناظرین اور تک تو میں اردو بولتا رہا ہوں, میں پنجابی جا گیا, تو پتہ ہی ہے اردو کا بھی زبان نہیں ہے, تو میں ابھی تک کہیں دکھ رہی تھی سعید صاحب اس بات پر ہنس رہے ہیں, سعید صاحب کو کیا پتا پنجابی جی چس ہے وہ جی آتی ہے, عمران صاحب بھی ہنس رہے ہیں کہ جناب تم نے اس کو پہلے کیوں نہیں شروع کیا پنجابی, یار گل ہے جو چونکہ شہری دراز میں تو سختی سے اس بات کا حامی ہوں کہ ماں بولی اور ایک انٹرنیشنل لینگویج کے علاوہ کچھ نہ پڑھایا ہے. یہ روڈ پہ یہ انہوں نے یہ روڈ پہ اس کو دوبارہ بنا رہے ہیں, یہ جو چھوٹی ایک نہر آ گئی ہے پتہ نہیں اس نہر کا نام کیا ہے, بہاول نگر ڈسٹرکٹ. ہاں ہاں اچھا یہ باول نگر یہ بارلی روڈ کے پاس جو گزر تھی, یہ بارلی والی روڈ ہے جی, جو نہر جاتی ہے نا بارل مولا مولا کلا ہے, لیکن ایسا دن مولا والا گلا ہی سننے ہیں, پتا نہیں مولا گلا گھر چونکہ یہاں پہ شہر جیسے ماسکو کا شاید یہ بھی ہو سکتا ہے, اس وجہ نا کہ کوئی کیا سی ہے نا پر فضل بڑی لالکا صاحب کو پوچھا گیا جی کیوں منا ہے ایریا ہے روڈ پر کے نال پہلے روڈ بن گیا دنیا میں خراب ہو گیا ہے زمانے کو خراب ہو گیا ہے اچھا روڈ بن گیا بڑا کھلا روڈ ہے, عمران صاحب اگے نہیں جا رہے, انہوں نے نہر کے نال نال سوئمنگ لے لیا, ہاں وہ بھی سمجھ آئی لیکن انہوں نے کار کیوں نہیں لگی جو کہ سارا سوئمنگ چلا جا رہا بس ایک اور میں نے بات یہاں آبزرو کی ہے, یہاں پہ ینگ لڑکے انکلوڈنگ فیمیل اسٹوڈینٹس وہ یہاں ٹک ٹاک بنانے آتے ہیں, میں نے بڑا آبزرو, ہاں نہیں وہ سارے نزدیک وہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے, وہ ہسٹری انکٹ ہے انہوں نے آپ کے سر آپ جو ہے جس طرح کے شرما ہے جنہیں
جلال بھی آئی جاتا ہے جلال پہنچ چکے ہیں لیکن ارے اس جگہ کے درخت ہیں اس واسطے پتہ پتا نہیں لگ رہا تھوڑا جہا شرم آ رہا ہو چکا ہے دربار صاحب جلال ہے دربار صاحب جلال کے بس آپ آ گیا جی انہوں نے دیکھ لیا جگہ ہے جناب اتنے ہے انہوں نے واٹر پلانٹ بھی لگا رکھا اتنے اپنے مویشوں واسطے اور سارا ٹینکی وغیرہ چشمہ بنایا ہوا ہے جناب مسجد ہے اور اس کے نال ناظرین صاحب جلال درگاہ پہنچ گئے ہم اکثر ہیں مطلب یہ عبدالحادی ان سے جو صحیح صاحب جلال ہیں ان سے کوئی دو یا تین جنریشن پیچھے ہیں اچھا اچھا یہ جو ان کا مذاق آتا ہے یہ جو انہوں نے مزار دے آ کے جا گئے صاحب جلال صاحب دے یہ جناب عمران صاحب اپنے تو گائیڈ نے یہ سجاد سیدی صاحب جڑے نا وہ تو میرے رنگے ہی ہیں انہوں نے پتا جنہ میں نہیں پتا جناب مزارات ہیں تین مزارات ہیں مجاور اور لوگ وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ مدفون یہ صاحب مزار جو ہیں یہ سید ہادی عبدالحادی یہ ٹوبے والوں کے جدے امجد ہیں اچھا یہ ٹوبہ کلندر شاہ والے ان کے جدے امجد رفیق شاہ صاحب جبکہ سیدلی والوں کے جدے امجد ہیں سخی سید جلال اچھا وہ سخی سید جلال یہ سخی سید جلال سے یہ پرانے ہیں اچھا اچھا یہ پرانے یہ عبدالحادی کا عرصہ ان سے کوئی وہ دو یا تین صدیاں پہلے کا اچھا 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 اور ساتھ ان کے یہ جو صاحب مزار ہیں باقی دو وہ ان کے اولاد بتاتے ہیں اچھا اچھا یہ ان کے بیٹے ہیں اور یہ ٹوپ کلندر شاہ والے اور سیدلی والے جڑے سید اصغر شاہ صاحب یہ انہوں نے اجداد شامل ہیں یہ ٹوبے والوں کے اجداد میں ہیں ٹوبے والوں اچھا اچھا ٹوپ کلندر شاہ والے ان کے اچھا اچھا سید رفیق شاہ والے اچھا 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 سید رسول اور وہ انہیں کہا جاتا ہے کہ سید رسول اور مطلب مشہور سید رسول کے نام دن اور نام ان کا اصل سید عبدالحادی ہے اچھا اچھا ویسے میری معلومات بھی اج اضافہ ہے ایسا ہی سید جلال ہی کہنے ہیں سید جلال ڈفرینٹ اینٹیٹی ہیں ان کا مدفن بھی الگ ہے صحیح ہے اچھا سید جلال صاحب کا ہاں جی اچھا اچھا یہ انہوں نے فیملی دے چلو جی فاتحہ خانی پڑھ لیے یہ اپنے سید جلال صاحب کا اتنے مزار ہے اچھا تھوڑا نام کیا ہے ناصر حسین ناصر حسین اسے چاہ رہے بس ادھر کام وغیرہ کے لیے اتنے شاہ صاحب آنے آتے ہیں کلندر شاہ صاحب نظر شاہ صاحب وغیرہ ندیم شاہ وہ مطلب کنٹرول انہوں کو لیے اچھا اچھا جی محمد احمد شاہ صاحب کا مہربانی جناب یہ نال جڑے مزارات ہیں انہاں دے یہ منت والے سبھی بان دے نہیں یہ جڑے نال مزارات ہیں انہاں دے بیٹے ہیں جی اچھا بیٹے ہیں شادی ہے اے عمران صاحب